السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نیشنل سینٹرل مرکز جمعیت الخریش اور سکندر آباد جمعیت الخریش ایک جو ہے نا متحد طور پر نکاح کو آسان کرو تحریک کا عمل میں لایا گیا ہے ایک اجلاس جو ہے نا سکندر آباد جمعیت الخریش کے ہیڈ آفس پہ جو ہے نا عمل میں آیا جس کی صدارت علی جناب عمر قریشی صاحب جو ورکنگ پریسیڈنٹ ہے اور علی جناب اسحاق صاحب جو وہاں کے جنرل سیکرٹری ہے اور حیدرآباد سے جو ہے نا ورکنگ پریسیڈنٹ عقیل قریشی صاحب اور حبیب قریشی جنرل سیکرٹری جوائنٹ سیکرٹری غوث قریشی اور تمام ارکان حاملہ اس اجلاس میں موجود تھے اور اس اجلاس میں جو ہے نا اس کے اوپر چرچا ہوئی کہ نکاح میں کس طریقے سے ہم جو ہے نا ہماری جو برادران قریش ہے اس میں کس طریقہ سے جو خرچ بیجا رسومات ہو رہے ہیں بیجا خرچ ہو رہا ہے اس کو روک تھام کے لیے ہمیں ایک اجلاس کے اوپر بات چیت کرے سب کے جو ہے نا سجیشنس لیے تو اس میں حیدرآباد کی طرف سے ہم لوگ نے جو ہے نا اس بات کے اوپر جو ہے نا اپنی خیالات کا اظہار کیا کہ پہلے سب سے پہلے جو ہے نا جو ناچ گانا ہے بارات ہے آتش بازی ہے اس کو روک تھام کرنا اور وقت پہ نکاح پڑھانا اور کھانا وقت پہ کھلانا اور شادی کے دن جو ہے نا بچی والوں کی طرف سے کھانے کا کوئی نظم نہیں رہنا اور مسجد میں نکاح پڑھا کر مسجد سے جو ہے نا بچی کو لے کے چلے جانا کیونکہ احادیث میں جو ہے نا اس کا حوالہ آتا ہے کہ عورت بچی کے گھر کا کھانا شادی کا بالکل اس میں کہیں پر بھی جو ہے نا اس کا ذکر نہیں ہے تو انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں ہم لوگ اور دو چار میٹنگز کریں گے میٹنگز کر کے متحد میٹنگز حیدرآباد اور سکندرآباد کی ایک جمع میٹنگ ہوں گی اس کے اندر پبلک سے جو ہے نا اوپینین لیں گے سجیشن لیں گے یا پھر ایک ڈراپ باکس رکھیں گے جس کے اندر جو ہے نا ایک کھانے کے اوپر جیسا شادی کے اندر کھانا بالکل نہیں شادی کھانے کا جو ہے نا ایونٹ نہیں بچی والوں کی طرف سے ولی میں بھی بالکل مختصر انداز میں کر لینا یا دوسرا آپشن جو ہے ایک حلیم ایک چائے یا تیسرا آپشن جو ہے نا یہ کہ جو ہے نا ایک بریانی ایک میٹھا بہر کا پبلک کا رجحان جیسا ہوں گا جو پبلک جس کو زیادہ جو ہے نا ووٹ کریں گی جس مسئلے پر زیادہ بولیں گی کس طریقے سے آپ کو کرنا ہے اور برادران قریش کے تمام حیدرآباد اور سکندرآباد کے لوگوں سے میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ اس مسئلے پر اپنے خیالات کا اظہار کرے اور جمعیت القریش کے جو گروپس ہیں واٹس اپ گروپس اس میں اپنے سجیشنز ڈالے نہ کہ خالی دیکھ کے تماشا ہی بنے کیونکہ ہم سب کو مل کر اگر کچھ کام کریں گے تو اس کے اوپر حملہ وری ہوں گی سب کا فائدہ ہوں گا اور دین کی طرف ہم راغب ہوں گے اب لوگ جو ہے نا کئی یعنی بے حساب جو ہے نا انداز میں جو ہے نا کام کر رہے ہیں جیسا نوٹا اڑا رہے ہیں آرکیسٹرا میں اور جو ہے نا مسجدوں میں نکاح کر کے جو ہے نا لیٹ آ رہے ہیں 12 بجے راجوان سے اور میں خاص کر کے اپیل کر رہا ہوں برادران قریش کے کہ وہ لوگ اس مسئلے پر آگے بڑھے اپنے ذمہ داران اپنے والدین اپنے خاندان کے لوگوں سے سمجھائیں اور ان کو جو ہے نا بولے کہ جو ہے نا بھائی شادی کے اندر بالکل مختصر انداز میں ہم کام کریں تو اس سے جو ہے نا ہر کسی کا بھلا ہوں گا کیونکہ ایک گھر میں اگر آنچ لگ گئی تو اس کو وقتاً اگر اس کو اگر کنٹرول کر لیے تو وہ آنچ بجھ جاتی یا فائر بریگیڈ آ کے اگر انہیں آنچ بجھا دیا تو جو ہے نا وہ ایک ہی گھر جلتا اگر اس کو ویسی چھوڑ دیے تو پورا محلہ کا محلہ جل جاتا تو یہ جو ہے نا ایک کام شروع ہو رہا ہے آگے بڑھتے بڑھتے بہت زیادہ ہو جائیں گا یہ جو ہے نا ہلدی سانچک 50 رسومات لگاتے ہوئے جو ہے نا کر رہے ہیں اس کو تمام چیزوں کو بائیکاٹ کرنا ہے انشاءاللہ حیدرآباد سکندرآباد جمعیت القریش جو بھی فیصلہ لیں گی انشاءاللہ ہمارے عالی جناب شیخ فیروز قریشی صاحب صدر اور سرپرست اعلیٰ عبدالستار چاند قریشی چشتی مرزائی اور تمام ارکان حاملہ انشاءاللہ حیدرآباد کے اندر بھی ایک اجلاس کریں گے اور اس کے اوپر ہم سکندرآباد کے ساتھ مل کر بہت ہی اچھے انداز میں اس تنظیم کو آگے بڑھائیں گے گھر گھر جو ہے نا جا کے اویئرنیس کا پروگرام کریں گے اور ان کو کہہ کر جو ہے نا اس کے اوپر منوائیں گے اور انشاءاللہ عوام